السلام علیکم دوستو، آج کی جو ویڈیو ہے وہ ہے آڈیانک کے ساؤنڈ کے ہائس کے بارے میں، جسے ہائس بھی بولتے ہیں، ٹیوٹر بھی بولتے ہیں، جو کہ پتلی آواز اور اونچی آواز کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اگر یہ خراب ہو تو پھر ساؤنڈ کا بالکل مزہ نہیں ہوتا۔ تو اس کو آسان طریقے سے کیسے ریپیئر کرتے ہیں، کیسے مرمت کرتے ہیں، آئیے ویڈیو کی طرف۔ تو آپ نے یہ ویڈیو غور سے دیکھنی ہے کہ اس کو ہم کیسے مرمت کرتے ہیں۔ یہ اس کا کوئل ہوتا ہے جو کہ کافی مہنگا ہوتا ہے، یا ملتا بھی نہیں ہے، 300-400 کا ملتا ہے۔ تو اس کو ہم بالکل آسان طریقے سے 50 روپے سے یا 30 روپے سے ہم ریپیئر کریں گے۔ تو یہ دیکھیں، یہ بالکل خراب ہے، اس کو پہلے آپ چیک کر لیں۔ اچھا، اس کے بعد جو کوئل میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ عام 6 انچ کے یونٹ یا ہارن میں لگتا ہے، تو اس کو آپ نے استعمال کرنا ہے، لیکن اس کو استعمال کرنے کا جو طریقہ ہے وہ تھوڑا سا مختلف ہے۔ یہ آپ نے غور سے دیکھنا ہے، کیونکہ اگر آپ اس طرح ڈائریکٹ لگا لیں گے تو پھر اس کا ساؤنڈ نہیں ہوگا، آواز نہیں ہوگی۔ تو یہ دیکھیں، جو کوئل کی وائنڈنگ ہے اس کی کم ہے اور اس کی زیادہ ہے، جس کی وجہ سے یہ زیادہ اندر چلا جاتا ہے اور اس کا ساؤنڈ نہیں بنتا، اس کی آواز نہیں بنتی۔ تو اس کو آپ پھر یہ ایسا کریں کہ اس کے اوپر جو یہ گتا لگا ہوا ہے، جو کاغذ لگا ہوا ہے، اس کو آپ نے ہٹانا نہیں ہے۔ آپ نے اس سے کوئل نکال لینا ہے، اور کوئل بھی کاٹ کے، یعنی کہ آپ نے کوئل اس سے اٹھانا نہیں ہے، کاٹنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح آپ بلیڈ سے کوئل نکال کے، آپ ویڈیو پوری دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ تو آپ میرے چینل پہ اور بھی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں آڈیانک کے ساؤنڈ کے بارے میں، ایل ای ڈی کے بارے میں، اور خاص کر جو بگینر ہیں، جو کام سیکھ رہے ہیں، ان کے لیے میری ویڈیو بہت مفید ہیں، جو کہ سب ریئل ویڈیو ہے، اور آپ اس سے کافی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، تو اس طرح آپ نے تاروں کی بھی اس میں جگہ بنا دینی ہے، اور سب کچھ آپ نے بالکل ویڈیو میں جو آپ دیکھ رہے ہیں اس طرح آپ نے کرنا ہے۔ تو آپ کا جو ساؤنڈ ہے، جو آپ کا جو یہ ہائس ہے، یہ بالکل اوریجنل کی طرح بن جائے گا، اور اس میں آواز کا کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ تو پلیز آپ میرے چینل کا بھی وزٹ کریں، تو امید ہے آپ کو اس میں بہت اچھی ویڈیو مل جائیں گی۔ اگر پھر بھی آپ کو کوئی سمجھ نہ آئے تو آپ مجھ سے واٹس ایپ پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح یہ گم یا سمت بانڈ لگا کے آپ اس کو چپکا دیں۔ اس کے بعد جو کونے ہیں وہ آپ بلیڈ کٹر سے یا پیپر کٹر سے اٹھا دیں، تو اسی طرح یہ کاٹ دیں، صحیح ہے۔ تو یہ بالکل سمپل ہے، بالکل آسان ہے، بس صرف آپ نے ایک بار دیکھنا ہے ویڈیو، تو اس کے بعد آپ کو کبھی بھی دوبارہ یعنی کہ اس کو ریپیئر کرنے میں دشواری یا مسئلہ نہیں ہوگا۔ تو پلیز اگر آپ کو میرا چینل یا میری یہ ویڈیو پسند آ گئی ہے تو میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ جو بیل آئیکن ہے اس کو بھی آن کر دیں، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور آپ اور ہم ایک دوسرے سے ملتے رہیں اور ملاقات ہوتی رہے۔ تو بالکل یہ سمپل ہے، یہ میں نے اس طرح یعنی کہ آپ 3 منٹ 2 منٹ کے اندر اس کو ریپیئر کر سکتے ہیں، اور یہ میں نے مکمل کر دیا۔ اوکے، ایک بار پھر اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آ گئی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اگر نئے ہیں، اگر پرانے ہیں تو شیئر کر دیں، اور ساتھ ساتھ کمنٹس بھی کر دیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔